أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا. صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی واجعل لی وزیرا من اہلی، آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 481 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورہ بنی اسرائیل آیات 30-32 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. کراچی کے مختلف تعلیمی اداروں میں اپنی عصری تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام میں باقاعدہ شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو بھی پروگرام میں شامل کر دیں، خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے مٹاپ لوگ؟ ماشاء اللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس قرآن کریم کے جلد معاوضے کی فکر نہ کرو کہ اس کا اصل اجر اپنے وقت پر جلد ملنے والا ہے. بیہقی شریف کی روایت اور ایک طویل حدیث کا ایک ایک جملہ روزانہ ہم دہرا رہے تھے، سمجھ رہے تھے. آج یہ اس حدیث کا آخری جملہ ہے. کیا؟ اس قرآن کے جلد معاوضے کی فکر نہ کرو، اس کا اصل اجر تو اپنے وقت پر جلد ہی ملنے والا ہے. کیا مطلب؟ دنیا میں اس قرآن کو تم کوئی دنیا بنانے کا ذریعہ نہ بنانا، بلکہ اس کے ذریعے اللہ کی رضا کا حصول اور آخرت کی طلب اور آخرت کی کامیابی کا حصول یہ تمہارا مقصد ہونا چاہیے. ہاں، کچھ لوگوں کے لیے قرآن حکیم کی درس و تدریس یا اور امور جو قرآن حکیم کی خدمت سے وابستہ ہیں، ممکن ہے کہ وہ ان کی معاش کا ذریعہ بھی بن جائیں. بعض ایسے حضرات کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن عام طور پر مقصود کوئی معاش نہ ہو، عام طور پر مقصود کوئی دنیا کا حصول نہ ہو، اس قرآن کا سیکھنا سکھانا، پڑھنا پڑھانا اور اس کی خدمت کرنا، اس میں مقصود کیا ہو کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائیں اور آخرت کی کامیابی ہمیں مل جائے، اور وہی اصل اجر ہے اس قرآن حکیم کے ساتھ جڑنے کا. اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں، زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ بنی اسرائیل کی آیات 30-32 کا، ترجمہ کرتے ہیں. آئیے چلتے ہیں، بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ارشاد ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کے کلام میں، جس کا مفہوم اس طرح ہے، بے شک تمہارا رب کشادہ کرتا ہے روزی جس کے لیے چاہتا ہے اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر سب کچھ دیکھنے والا ہے. اور قتل نہ کرو اپنی اولاد کو مفلسی کے خوف سے، ہم ہی رزق دیتے ہیں انہیں اور تمہیں بھی، بلا شبہ انہیں قتل کرنا بہت بڑی غلطی ہے. اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک وہ بڑی بے حیائی اور بہت ہی برا راستہ ہے.
ناظرین کرام، یہ ہوا ترجمہ سورہ بنی اسرائیل کی آیات 30-32 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، مگر اس سے پہلے ایک بات دہرا دیتے ہیں کہ قرآن حکیم کی اہم معاشرتی ہدایات کا بیان جاری ہے، اور پہلے بھی ذکر ہوا تھا کہ رکوع نمبر 3 اور رکوع نمبر 4 بہت قیمتی ہیں بنی اسرائیل اس صورت کے، اور ان میں ہمارے دین کی جو معاشرتی ہدایات ہے ان کا تفصیل سے تذکرہ آ رہا ہے۔ ربط آیات کی طرف چلتے ہیں۔ گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، پہلی بات اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے لکھا ہے، گزشتہ آیت میں مال کو خرچ کرنے کے حوالے سے میانہ روی کی تلقین کی گئی تھی، نہ انتہائی کنجوس بن جائے انسان کہ اپنی اور اپنے گھر والوں کی کفالت پر بھی خرچ نہ کرے، اور نہ اتنا ہی ہاتھ کھلا چھوڑ دے کہ سب ہی ختم ہو جائے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑ جائے اور محتاج ہو جائے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ اب کیا ہے؟ اب رزق میں کشادگی یا کمی کا بیان ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی حکمت پر مبنی ہے، کس کو زیادہ دینا ہے کس کو کم دینا ہے یہ اللہ ہی کا فیصلہ، اور اللہ کا ہر فیصلہ حکمت پر مبنی ہوا کرتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف۔ جو باتیں تفصیل سے بعد میں تشریح میں بیان کی جاتی ہیں ان کا خاکہ یا ان کی ایک آؤٹ لائن پہلے پیش ہوتی ہے۔ تعارف کے ذیل میں آج بھی تین باتیں ہیں۔ پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے، لکھا ہے رزق میں وسعت اور تنگی اللہ کے اختیار میں ہے، یہ کل اختیار اور فیصلہ کس کا؟ اللہ کا۔ اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے، اولاد کو غربت کے سبب قتل کرنے کی ممانعت، کہ مفلسی کے ڈر سے، غربت کے ڈر سے اولاد کو قتل کیا جائے، اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے، اس سے منع کیا گیا ہے۔ اور آخری بات ہے تعارف کے ذیل میں، زنا اور اسباب زنا سے بچنے کا حکم، تفصیل آگے بیان کریں گے۔ زنا تو منع ہے ہی، وہ تمام کام جو زنا کی برائی کی طرف لے جانے والے ہوں ان سے بھی منع کیا گیا، تفصیل آگے بیان ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں آیات کے تجزیے کی طرف۔ تجزیے میں کیا کرتے ہیں؟ جائزہ، اچھا۔ اور ہر آیت میں کیا آتا ہے؟ جو ٹاپک، ہاں بالکل صحیح ہے، آیات کا جائزہ لیتے ہیں، اتنی بات مان لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ لیکن ہر آیت میں جو ٹاپک آتا ہے یا موضوع آتا ہے اس کو ہم تجزیے میں بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، سورہ بنی اسرائیل آیات 30-32 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 30، رزق میں کمی بیشی اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ اس کے بعد پڑھیں گے آیت نمبر 31، مفلسی کے ڈر سے اولاد کے قتل کی ممانعت۔ اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 32، زنا کے قریب بھی جانے کی ممانعت۔ اللہ تعالی ہمیں زنا اور ہر برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیت کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ہے آیات کی تشریح کا، مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 30 کا، اللہ تعالیٰ نے اس مقام پر قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا، ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا۔ ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، بے شک تمہارا رب کشادہ کرتا ہے روزی جس کے لیے چاہتا ہے، اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ یہ ترجمہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 30 کا۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے اسکرین پر موجود لکھا ہے، اہل ایمان کو تسلی، کیا تسلی دی جا رہی ہے؟ دو باتیں سمجھیں گے۔ پہلی بات ملاحظہ فرمائی کا، لکھا ہے اگر ان کے پاس وسائل اور رزق کی فراہمی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا مقام نہیں ہے۔ ایمان والوں کو یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر کبھی تمہارے پاس مال کم ہو یا وسائل کی کمی ہو، اور خاص طور پر جب قرآن نازل ہو رہا تھا، مکی دور کی صورت ہے، تو بہت سے غریب صحابہ کرام کا مشرکین مکہ اور ان کے سردار مذاق اڑایا کرتے تھے، تو اہل ایمان کو تسلی دی جا رہی کہ اگر کچھ اسباب کی کمی ہے، وسائل کی کمی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کے ہاں ان کا مقام کم ہو گیا۔ اللہ کے ہاں کسی کا مقام روپے پیسے کی بنیاد پر، دولت کی بنیاد پر، وسائل کی بنیاد پر، منصب کی بنیاد پر نہیں ہوتا، اللہ کے ہاں مقام تو ہوتا ہے تقویٰ کی بنیاد پر۔ بہت مشہور آیت ہے سورہ حجرات کی آیت نمبر 13، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک اللہ کی نگاہوں میں تم میں سب سے بڑھ کر عزت والا کون ہے؟ جس میں سب سے بڑھ کر اللہ کا تقویٰ ہو۔ تو اگر اسباب و وسائل کی کمی ہو تو یہ کوئی اللہ کی ناراضگی کی علامت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اصل مقام کسی کا اگر بلند ہے تو وہ اس کے تقویٰ کی بنیاد پر، اور ایمان والوں کے پاس وہ تو ایمان موجود ہے، تقویٰ تو موجود ہے، تسلی دی جا رہی۔ اگلی تسلی کیا ہے؟ لکھا ہے، کسی کے حالات کو بدل دینا ذمہ داری نہیں، مقدور بھر حاجت مند کی مدد کرنی چاہیے۔ یعنی بعض اوقات کسی نے ہمارے سامنے سوال رکھا اور ہمارا جی چاہتا ہے کہ اس کی حاجت کو پورا کریں، لیکن اسباب نہیں میسر آتے۔ اس نے ہم سے 10,000 روپے کا تقاضا کیا علاج کے لیے، بیماری کا علاج کرنے کے لیے، اور ہمارے پاس بمشکل 2-3,000 روپے ہیں،
یا اگر ہم بڑوں کی بات کریں, آپ تو اسٹوڈنٹس ہیں نا, تو 5000 5000 نہیں ہیں. اب بڑا دل کڑتا ہے نا, تو بتایا جا رہا ہے دیکھو تمہارے اختیار میں تھوڑا ہی کسی کے حالات بدل دینا, یہ اختیار کس کا ہے؟ اللہ کا. تمہارا فرض تو اتنا ہے کہ اگر کسی حاجت مند کی حاجت اور ضرورت کو پورا کر سکتے ہو تو جو تمہارے بس میں وہ تم کر ڈالو. حالات واقعتاً بدل جائیں اور حاجت پوری ہو جائے, یہ تو کس کے اختیار میں؟ اللہ کے اختیار میں. اس تسلی کے بعد اگلا نقطہ جو آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. لکھا ہے رزق کی کمی بیشی کا تعلق اللہ کی حکمت و مصلحت سے ہے. کس کو زیادہ دینا کس کو کم دینا یہ اللہ کا اختیار اور اللہ کا فیصلہ اور اللہ کی حکمت پر مبنی ہے. اور بعض اوقات کسی کے پاس مال کم ہو تو وہ کفر کی طرف جا سکتا ہے, حدیث میں ذکر آتا ہے. تو بعض ایسے لوگوں کو مال کا مل جانا ہی بہتر ہوا کرتا ہے, اور بعض کا مال زیادہ اگر ان کو ملنا شروع ہو جائے تو غفلت میں پڑ جانے کا امکان ہو سکتا ہے, تو ان کو کم دینا ہی بہتر ہوگا. یہ کون جانتا ہے؟ اللہ. اس کی حکمت پر مبنی وہ فیصلے فرماتا ہے. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے, اللہ تعالیٰ ہر ایک کے حالات اور طرز عمل سے خوب واقف ہے. اللہ خوب واقف بھی ہے, دیکھ بھی رہا ہے کون حاجت مند ہے کون نہیں, کون کسی کی اخلاص کے ساتھ مدد کر رہا ہے کون نہیں, کون اللہ کے حکم پر عمل کر رہا ہے کون نہیں, یہ سب باتیں کس کے علم میں ہیں؟ اللہ کے علم میں. ناظرین کرام, اس کے بعد اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. اگلی آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 31. ایک اور اہم ہدایت عطا ہو رہی ہے. قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا, وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا. ترجمہ کرتے ہیں, ارشاد ہوا, اور قتل نہ کرو اپنی اولاد کو مفلسی کے خوف سے, ہم ہی رزق دیتے ہیں انہیں اور تمہیں بھی, بلا شبہ انہیں قتل کرنا بہت بڑی غلطی ہے. یہ ترجمہ ہوا آیت نمبر 31 کا. ٹھیک ہے, اولاد کو قتل کرنا مفلسی کے ڈر سے اس سے روکا جا رہا ہے, اور ہمارے دور میں فیملی پلاننگ کے نام پر جو باتیں پھیلائی جاتی ہیں وہ بھی اسی کے ذیل میں آ جایا کرتی ہیں. کسی درجے میں وضاحت کریں گے انشاءاللہ. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے. لکھا ہے, زمانے جاہلیت کی ایک ظالمانہ عادت اولاد کو قتل کرنے کی ممانعت. زمانے جاہلیت تو وہ دور تھا جب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے, ہر طرف جہالت پھیلی ہوئی تھی, اندھیرے ہی اندھیرے تھے, اور آپ نور قرآن لے کر آئے, قرآن کی روشنی لے کر آئے. اس وقت جب جہالت تھی اور تاریکیاں تھیں تو عرب کے معاشرے میں بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا کہ اس خوف سے اپنے بچوں کو لوگ قتل کر دیا کرتے تھے کہ اگر یہ بڑے ہوئے تو ان کو کھلائیں گے کیسے. بڑے پیمانے پر تو اس کا امکان نظر نہیں آتا کیونکہ وہاں افرادی قوت کی ضرورت تھی, مشینی دور تو نہیں تھا نا, افرادی قوت سمجھتے نا, مین پاور کی ضرورت تھی. لیکن کئی مرتبہ ایسا دکھائی دیتا ہے کہ اس معاشرے میں اولاد کو قتل کیا جاتا تھا مفلسی کے ڈر سے. یہ بات تو آج بھی ہمارے معاشرے میں دکھائی دیتی ہے, ابھی آگے بات کریں گے انشاءاللہ. آگے لکھا ہے, غربت کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنا دراصل اللہ تعالیٰ کو رازق نہ ماننے کی دلیل ہے. بندہ یہ سمجھ بیٹھا ہے میں کھلاتا ہوں اپنی اولاد کو, میں پلاتا ہوں اپنی اولاد کو, میں کفالت کرتا ہوں, تو اگر میں اس کو اگر زندہ رہنے دوں تو کل تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. یہ ہے خناس دماغ کا جو آج لوگوں کے دلوں کے اندر آ گیا, کھوپڑی کے اندر آ گیا. کیا مطلب؟ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کفالت کر رہے ہیں اپنی اولاد کی, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا جو کچھ قرآن میں اس کا حاصل نقطے میں لکھا ہوا ہے, تشریح میں لکھا ہے, جس طرح لوگوں کو رزق دیا جاتا ہے اسی طرح ان کی اولاد کا رزق بھی اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے. اللہ تعالیٰ نے والدین کو بھی پیدا کیا, اللہ تعالیٰ ہی نے ان کو اولاد عطا فرمائی. والدین کو بھی رزق کس نے دیا؟ اللہ نے, تو اولاد کو بھی کون دے گا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. فرمایا گیا کہ نحن نرزقہم وإیاکم, ہم انہیں بھی اولاد کو بھی رزق دیتے ہیں, اور والدین کو کہا جا رہا ہے تمہیں بھی رزق دیتے ہیں. تو بتایا جا رہا ہے کہ یہ قتل کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے. چنانچہ آگے لکھا ہے, در حقیقت اولاد کو قتل کرنا بہت ہی بڑا جرم ہے. ناظرین کرام, ایک وقفہ آیا چاہتا ہے اور اس نقطے پر اور ایک اور نقطے پر اس کے بعد مزید بات کریں گے. تاہم آپ سے ملاقات کرتے ہیں اس وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اے خدا تو نے مجھے سب کچھ دیا, ہے یہ میری زندگی تیری عطا, کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں, ہے لقب تیرا تو رب العالمین, اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں, اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں, اور سامنے کیوں گھر کے, اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں, اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں, اور سامنے کیوں گھر کے پھیلاؤں ہاتھ, ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات. حضور نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں, خطا ایسی سرکار ممکن نہیں, اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں, بنے دھرم دیوار ممکن نہیں. سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام,
سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، اگر ان کا دیدار ممکن نہیں، عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں۔ اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں۔ حضور حضور سبھی کو مال و زر دے دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے۔ میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے۔ میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم، تم محبتوں سے نواز دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وقفے سے پہلے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 31 کا مطالعہ کر رہے تھے، اور اکثر گفتگو اس کی تشریح کے ضمن میں پیش کی جا چکی ہے۔ بات یہ آئی تھی کہ مفلسی کے ڈر سے اولاد کو قتل نہ کیا جائے، اور یہ بہت بڑا جرم ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک۔ ایک اور نقطہ میں چاہتا ہوں ہمارے سامنے آ جائے، وہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ لکھا ہے، مسئلہ رزق کی کمی کا نہیں، ظالمانہ نظام اور غیر منصفانہ تقسیم دولت کا ہوتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ وسائل کی کمی، وسائل کی کمی کبھی نہیں رہی زمین پر، ہمیشہ ظالمانہ نظام اور دولت کی غیر منصفانہ تقسیم، اس کی وجہ سے معاشرے کی بڑی اکثریت تک اللہ کے عطا کردہ وسائل پہنچ نہیں پاتے۔ تو لوگ کہتے ہیں وسائل کی کمی، حالانکہ وسائل کی کمی نہیں ہے۔ آپ لوگ انٹر کامرس بھی شاید کر رہے ہیں نا، تو آپ لوگ کبھی پڑھیں گے یا آئندہ کی کلاسز کے اندر پڑھیں گے کہ دنیا کے بعض ترقی یافتہ ممالک میں پرائس کو صرف کنٹرول اور مینٹین رکھنے کے لیے بہت سارا اناج سمندر میں غرق کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اگر وہ مارکیٹ میں آ جائے گا تو پرائسز کم ہو جائیں گے، ان کا پروفٹ کم ہو جائے گا۔ تو یہ ظلم ہو رہا ہے۔ اور آپ یہ بھی دیکھیں گے بہت سارے ملکوں کے اندر کہ چند امیر افراد کے ہاتھ میں عظیم اکثریت کی دولت آ جایا کرتی ہے۔ تو اس ظلم کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور دولت کی منصفانہ تقسیم کی ضرورت ہے، جو اللہ اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات میں ہمیں ملتی ہیں۔ اور ناظرین کرام، یہ بھی عرض کر دوں، ہمارے معاشروں میں آج جو فیملی پلاننگ کے نام پر تحریک چلائی جاتی ہے، بچے دو یا چھ اور ایک کے بعد ابھی نہیں، دو کے بعد کبھی نہیں، یہ نعرہ بھی اللہ کی رزاقیت کی صفت پر عدم اعتماد کی دلیل ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ کے رسول نے پتہ کیا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن اپنے اس امتی پر فخر کروں گا جس کے گھر میں امت میں اضافہ ہوا ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام تو بتا رہے ہیں جس کے ذریعے امت میں اضافہ ہوا میں اس پہ فخر کروں گا قیامت کے دن۔ اور آج ہمیں کہا جا رہا ہے بچے دو ہی اچھے اور ایک کے بعد ابھی نہیں، دو کے بعد کبھی نہیں۔ اصل مسئلہ ہے ظالمانہ نظام کا، جس کی وجہ سے ایک طرف خودکشیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور دوسری طرف لوگ اپنا مال پانی کی طرح بہا رہے ہوتے ہیں۔ اس ظلم کے خاتمے کی ضرورت ہے، نہ کہ اللہ کی صفت رزاقیت کے خلاف عدم اعتماد کا اظہار کیا جائے اور فیملی پلاننگ اور اس طرح کے منصوبوں کو سامنے لا کر عقیدے تک کو بگاڑ دے کی کوشش کی جائے۔ اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے اور اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں، بہت اہم ایک مقام قرآن حکیم کا، آئیے اس کا مطالعہ کریں۔ اگلی آیت سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 32، اللہ تعالیٰ قرآن حکیم ارشاد فرما رہے ہیں اس مقام پر، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا۔ ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک وہ بڑی بے حیائی ہے اور بہت ہی برا راستہ ہے۔ یہ ترجمہ ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 32 کا۔ بات تو واضح ہو رہی ہے ترجمے سے، لیکن تشریح آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائی، لکھا ہے، صرف زنا ہی نہیں بلکہ وہ تمام ذرائع جو زنا کی طرف لے جائیں ان کی بھی ممانعت۔ ایک تو وہ برا عمل جسے ہم زنا کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالی نے انسان کی فطری خواہش ہے اس کو پورا کرنے کے لیے نکاح کا راستہ عطا فرمایا،
یہ اتنی بات تو سمجھ آتی ہے نا بیٹا آپ کو، میں ذرا ناظرین سے بھی بات کر لیتا ہوں۔ جی ناظرین کرام، ایک فطری خواہش، ایک نیچرل انسٹنکٹ جو اللہ نے انسانوں میں رکھا، اس کو پورا کرنے کے لیے نکاح کا بندھن عطا فرمایا۔ اسی سے گھر بستے ہیں، اسی سے اولاد کا حصول ہوتا ہے، اسی سے نسل انسانی کا قافلہ آگے بڑھتا ہے۔ لیکن نکاح کے پاکیزہ بندھن کو چھوڑ کر یہ دیگر ذرائع اختیار کر کے ان خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کرنا یہ حرام ہے، اسی کا نام زنا ہے۔ مرد و عورت کا ایسا اختلاط جو نکاح کے بندھن کے بغیر ہو، وہ زنا قرار پاتا ہے، وہ تو ہے ہی جرم، وہ تو ہے ہی گناہ۔ مگر قرآن نے اس مقام پر فقط یہ نہ کہا کہ زنا نہ کرو، بلکہ کیا کہا؟ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔ ٹھیک ہے، اس کو فقہا کہتے ہیں سد الذرائع، ذرا مشکل لفظ ہیں۔ سد دیوار کو کہتے ہیں، ذرائع تو واضح بات ہے، ذرائع پر دیوار لگا دینا، ذرائع پر پابندی لگا دینا، انگلش میں کہتے ہیں شنڈ ڈورز۔ کیا مطلب؟ وہ تمام کام جو اس برے عمل تک لے جا سکتے ہوں، ان کو بھی چھوڑ دینے کی تلقین کی جا رہی۔ اتنی بات سمجھ آ رہی بیٹا؟ ٹھیک ہے، چلتے ہیں آگے تشریح کی طرف۔ لکھا ہے ایسے اسباب ہی پیدا نہ کیے جائیں جو زنا کا باعث بنے۔ قرآن اور ہمارا دین اتنا پیارا ہے، وہ جرم کے ہونے کے بعد قانون نہیں دیتا، بلکہ جرم کی روک تھام کے لیے جرم سے پہلے بھی قانون دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے۔ انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین جرم کے ہونے کے بعد حرکت میں آتے ہیں، اللہ کی دی ہوئی شریعت جرم سے پہلے ہی حرکت میں دکھائی دیتی ہے، اور وہ ان راستوں کو ہی بند کر دیتی ہے کہ جن راستوں پر چل کر بالآخر جرم اور گناہ تک بندہ پہنچتا ہے۔ ابھی سوالے سے چند ہدایات، آگے لکھا ہے اس زمن میں ہدایات چند باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات، نگاہوں کی حفاظت کا حکم۔ سورہ نور کی آیت 30 میں مردوں کو کہا، سورہ نور کی آیت 31 میں عورتوں کو کہا، نگاہوں کو نیچا رکھیں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ اے میرے ناظرین، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میری بہنوں، اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ عطا فرمائے کہ اللہ کے پیغمبر نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بری نگاہ یہ شیطان کے زہر میں بجھے ہوئے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ اس سے شیطان اپنے برے منصوبے کا آغاز کرتا ہے، اور پھر شرمگاہ بالآخر اس کی تصدیق کرنے کی طرف لے جاتی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ایک ہدایت کیا آئی؟ نگاہوں کی حفاظت۔ مرد و عورت کے آزاد اختلاط کی ممانعت۔ مرد و عورتوں کا آزاد اختلاط، ہاں محرم کے سامنے تو خواتین آ سکتی ہیں، لیکن محرم اور پھر نامحرم بھی آ گئے، اب معاملہ علیحدہ ہو جائے گا۔ وہ گئے وقتوں کے الفاظ ہیں نا، زنانہ اور مردانہ۔ اب تو یہ تصور ہی ختم ہو گیا، تصور ختم ہو جائے تو شریعت کا حکم تھوڑا ہی ختم ہو جاتا ہے۔ عورتوں کا الگ دائرہ کار ہوگا، مردوں کا الگ دائرہ کار ہوگا، محرم نامحرم کی تمیز ہوگی، پردے کے احکامات کا لحاظ کیا جائے گا، یہ مرد اور عورت کے آزاد اختلاط سے روکا گیا۔ اور ایک اہم بات نوجوان بچوں اور بچیوں کے لیے خاص طور پر، اور بڑوں کے لیے بھی، ہم سب کے لیے بھی، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جب بھی تنہائی میں دو نامحرم اکٹھے ہوں گے تو تیسرا شیطان ہوگا۔ جب بھی تنہائی میں دو نامحرم اکٹھے ہوں گے تو تیسرا شیطان ہوگا۔ اب وہ چیٹنگ پر بھی ہوتا ہے، معاف کیجئے گا، وہ ڈیٹنگ پر بھی ہوتا ہے، معاف کیجئے گا، وہ کافی ہاؤس میں بھی ہوتا ہے، معاف کیجئے گا، وہ کیفیٹیریا میں بھی ہو جاتا ہے، معاف کیجئے گا، وہ ہوٹلز میں بھی ہو جاتا ہے، معاف کیجئے گا، وہ باغات میں بھی جا کر ہو جاتا ہے، پارکس میں بھی جا کر ہو جاتا ہے، شاپنگ مالز میں بھی جا کر ہو جاتا ہے۔ اللہ ہمارے بچوں اور بچیوں کی حفاظت کرے۔ جب بھی دو تنہائی میں نامحرم اکٹھے ہوں گے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ تیسرا شیطان ہوگا۔ اور کیا ہدایت؟ نمبر دو، فحش لٹریچر، فلموں، ڈراموں، ناچ گانوں کی ممانعت۔ بری قسم کی تحریریں، برے قسم کے آرٹیکلز، یہ فلمیں، ڈرامے، ناچ گانے کیا پروموٹ کر رہے ہیں؟ ان کو دیکھ کر اللہ یاد آتا ہے؟ ہاں، ان کو دیکھ کر اللہ یاد نہیں آتا، اور ان کو دیکھ کر گناہ یاد آتا ہے، ان کو دیکھ کر انسٹنکٹ بھڑکتے ہیں، اور پھر وہ برے تعلقات قائم ہوتے ہیں، پھر ہمارا میڈیا چیختا چلاتا ہے کہ ریپ کے کیسز ہو گئے، زیادتیوں کے کام ہو گئے۔ اسلام تو زنا کے قریب بھی جانے سے منع کرتا ہے۔ لکھا ہے فحش لٹریچر، فلموں، ڈراموں، ناچ گانوں کی بھی ممانعت، کی سارے دھندے کہاں لے کے جاتے ہیں؟ زنا کے عمل کی طرف۔ تیسری بات، نکاح کے عمل کو آسان کرنے کی تاکید۔ ناظرین کرام، یہ بات کئی مرتبہ ہم نے کی، ہمارے ایک اور پروگرام بھی آتا ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بھی بات عرض کی ہے۔ نکاح کا اعلان ہونا چاہیے، مسجد منعقد تو بہت اچھی بات ہے، باقاعدہ پہلا خرچہ مہر کی ادائیگی شوہر نے کرنی، ایک ہی دعوت ہے سنت میں، ولیمے کی دعوت، اور ساری زندگی کفالت کی ذمہ داری شوہر پر ہے، باقی کچھ نہیں ہے بھائی،
نکاح ہمارے دین میں بڑا آسان۔ اور ناظرین کرام، جب نکاح کو ہم نے مشکل کیا تو سب کو پتا ہے کہ زنا آسان ہو رہا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے بچوں اور بچیوں کی جوانی اور ان کی حیا اور ان کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ خدارا نکاح کو آسان کرنے کی کوشش کیجئے۔ چوتھی بات، زنا کے ارتکاب پر سخت سزائیں۔ اس گندگی کے ڈھیر کو روکنے کے لیے سخت سزاؤں کا نفاذ ہونا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے سورہ نور آیت نمبر 2 میں، غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو 100 کوڑوں کی سزا ہے۔ تفسیر ہے اس میں، جرم ثابت ہو پہ سزا دی جائے گی۔ غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو 100 کوڑوں کی سزا، اور شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو رجم کی سزا ہے، پتھر مار مار کر ہلاک کیا جائے گا، اسٹوننگ ٹو ڈیتھ جسے کہا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ سزائیں شریعت نے بتائیں۔ مقصد کیا ہے؟ خوف رہے لوگوں میں۔ اور مقصد کیا ہے؟ وہ زنا سے بچیں۔ اور مقصد کیا ہے؟ وہ گندگی کے ڈھیر اور برے راستے سے بچ جائیں، کیونکہ اسی آیت نے بتایا کہ یہ زنا کھلی بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ آخری دو باتیں اس آیت کی تشریح میں رکھتے ہیں آپ کے سامنے۔ اگلا نقطہ ہے، زنا کھلی بے حیائی ہے، فطرت انسانی اصلاً اسے گوارا ہی نہیں کرتی، ہے نا؟ ایک نوجوان اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں پیش ہوئے، عرض کی مجھے زنا کی اجازت دیجیے۔ صحابہ کرام نے غصے کا اظہار کرنا چاہا، اللہ کے رسول نے بٹھا دیا۔ آپ نے اس نوجوان سے پوچھا، تم پسند کرو گے تمہاری والدہ کے ساتھ، تمہاری بہن کے ساتھ، تمہاری بیٹی کے ساتھ، تمہاری خالہ کے ساتھ، تمہاری پھپھو کے ساتھ کوئی برا کام کرے؟ میں تو بالکل پسند نہیں کروں گا، فطرت پسند نہیں کرتی۔ تو فرمایا کہ جب تم کسی اور کے ساتھ کرو گے، کسی کی ماں نہیں ہوگی، وہ کسی کی بہن نہیں ہوگی، وہ کسی کی بیٹی نہیں ہوگی۔ اس نے کہا، اللہ کے رسول مجھے معاف کر دیجیے، میرے حق میں دعا کیجیے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے دعا فرمائی، اس کے سینے پر ہاتھ بھی رکھا، اس کی ہدایت کی دعا کی، اور اللہ نے اس کو اصلاح کی توفیق عطا فرما دی۔ ٹھیک، ناظرین کرام، فطرت گوارا نہیں کرتی، گندگی کا ڈھیر ہے۔ اور آخری بات، اس آیت میں ذکر آیا، آگے لکھا ہے، زنا برا راستہ ہے۔ کیا مطلب؟ خاندانی نظام تباہ ہوتا ہے اور معاشرہ برباد۔ جب یہ برا عمل معاشرے میں پھیل جائے تو پھر اولاد کا حصول ہوتا ہی نہیں، اور کہیں اولاد کا حصول ہو چکا تو شوہر بیوی کے درمیان اعتماد کی فضا نہیں رہتی، اولاد کو شفقت میسر نہیں آتی، توجہ میسر نہیں آتی، اور گھر کا نظام برباد۔ اور جب گھر برباد ہو گیا تو معاشرہ بھی برباد ہو جائے گا، کیونکہ معاشرے کی بنیادی اکائی کیا ہے؟ گھر ہے۔ گھر مضبوط تو معاشرہ مضبوط، نکاح کے بندھن سے گھر مضبوط ہوتا ہے، زنا سے تو معاشرہ گندگی کا ڈھیر بنتا ہے۔ امریکی صدر نے بھی کہا 13 فروری 2013 کو کہ ایک مضبوط گھرانہ ایک مضبوط معاشرے کی ضرورت ہے، اور ایک مضبوط معاشرہ ایک مضبوط امریکہ کی ضرورت ہے۔ ان کو بھی سمجھ آ رہی ہے، آپ کو مجھے زیادہ آنی چاہیے کہ ہم قرآن کے اور سنت کے ماننے والے ہیں۔ اللہ ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ 3 آیات کا مطالعہ ہوا مکمل۔ وقت ہے سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کے جانب، ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ جی بیٹا عبد الواری صاحب کا سوال۔ میرا سوال یہ کہ ہمارے معاشرے میں برائیوں کی طرف دعوت دی جا رہی ہے آج کل، میرا سوال سمپل سا ہے کہ ہم اس برائیوں سے کیسے بچ سکتے ہیں، ہم اپنے آپ کو کیسے سیف کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ، اس پر تو اتفاق ہے کہ برائیوں کی دعوت دی جا رہی ہے نا، ایسا ہی ہے نا؟ بالکل۔ گاڑی بک رہی ہے، گاڑی پہ خاتون کو بٹھایا ہوا ہے، تو کسی نے کہا بیچ کیا رہے ہو بھائی، خاتون کو بیچ رہے ہو، گاڑی کو بیچ رہے ہو؟ استغفراللہ، وہاں بھی برائی کی دعوت۔ کرکٹ کے چوکوں پر برائی کی دعوت، کرکٹ کے چھکوں پر برائی کی دعوت، استغفراللہ۔ رمضان المبارک کی ٹرانسمیشن ہو، وہاں پر بھی عورتیں بے پردہ ہو کر بیٹھی رہیں، کونے کونے کے اندر برائی کی دعوت ہے۔ اب سوال یہ کہ ہم کریں تو کیا کریں آخر؟ پہلی بات بیٹا یہ ہے، سب سے بڑی اصلاح اس وقت ہوتی ہے جب سب سے بڑی ذات کا خوف دل میں ہو۔ اللہ دیکھ رہا ہے مجھے، اللہ دیکھ رہا ہے مجھے، اللہ دیکھ رہا ہے مجھے، اس بات کا بار بار یقین، بار بار یقین، بار بار یقین۔ نمبر 2، آج میں جو کہہ رہا ہوں، کر رہا ہوں، سن رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں، بول رہا ہوں، سب ریکارڈ پر ہے، اور کل میں نے اس کا جواب دینا ہے، اس بات کا یقین۔ نمبر 3، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ جڑنا، ہے نا؟ برف والے کی دکان پر جائیں گے ٹھنڈک تو مل جائے گی نا فری میں، اور اگر بھٹی والے کی دکان پر جائیں گے تو فری میں کیا ملے گی؟ گرمی تو ملے گی، اور تپش بھی ملے گی، اور چنگاریاں بھی آئیں گی۔ اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے تو ایمان کی حرارت بھی ملے گی۔ اور ہاں، یہ ساری برائی اجتماعی طور پر آج ہو رہی ہے، تو ہم اکیلے اکیلے مقابلہ نہیں کر سکتے، تو اچھے ماحول میں جڑیں گے تو ہمیں اس باہر کی طرف سے آنے والے پریشر کو برداشت کرنا آسان ہوگا انشاءاللہ۔ سب سے آخری بات، اللہ سے دعا، اللہ میں کمزور ہوں، آپ مجھے بچا لیں۔ آپ تو کمزور نہیں ہیں، بس ختم ہو گئی بات، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائیں گے انشاءاللہ۔ جی رمیز، آپ کا سوال بیٹا۔ میں چاہتا ہوں آپ مفلسی کے ڈر سے اولاد کے جو قتل ہے نا، ابھی آپ نے وضاحت کری، اس کی اور وضاحت کر دیجئے، اس کی اور وضاحت کر دیجئے۔ یہ بات تو سمجھ آ گئی، مفلسی کا مطلب غربت ہے نا۔ کوئی باپ یہ سوچے، یا خدا نہ خاصا ماں یہ سوچے، اگر ہمارے 1-2 بچے اور پیدا ہو گئے تو ہم کہاں سے کھلائیں گے؟ یہ جو خناس ہے نا کھوپڑی کا، یہ سب سے بڑا مسئلہ۔
لوگ یہ سمجھتے کہ ہم کھلا رہے ہیں, اور اللہ کہتا ہے بھائی کھلاتا میں ہوں پلاتا میں ہوں. کھانا کھانے کے بعد کیا دعا پڑھتے ہیں ہم لوگ؟ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. کل شکر تعریف کس کی رہی؟ جس نے ہمیں کھلایا اور ہمیں پلایا. تو ہم کھاتے ہیں, اللہ کھلاتا ہے, اللہ کھلاتا ہے. اچھا دیکھیے اتنی بات تو بہت واضح. نازی کرام, بچہ ماں کے بطن سے باہر بعد میں آتا ہے, اور اس بچے کے لیے اس ماں کے وجود میں غذا کا اہتمام اللہ پہلے فرماتا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ ہے نا, باہر وہ بعد میں آئے گا, اس کی غذا کا اہتمام اللہ نے پہلے فرما دیا. بندہ زمین پر بعد میں آیا ہے, زمین اللہ نے پہلے بنائی ہے, زمین اللہ نے پہلے سجائی ہے, اور پھر بندے کو زمین پر بھیجا, تو کمی تھوڑا ہی ہے. اور یہ ہم نے کیا سمجھ لیا؟ اچھا ایک اور مسئلہ بھی ہے. اچھا جی زیادہ بچے ہوں گے تو ان کی پڑھائی کا مسئلہ ہوگا, یہ خرچہ ہوگا وہ خرچہ ہوگا. وہ بھائی پڑھائی اتنی کرائیں گے جتنی ہماری جیب اجازت دے گی, ہے نا. اور شادی کا بڑا مسئلہ ہوگا تو ہم نے بتایا شادی تو بڑی آسان ہے. آج اس ڈر سے بھی شادیاں بڑی مہنگی پڑیں گی. اللہ کے بندے شادی کو سادگی کے ساتھ کرو, کیا مہنگا پڑے گا؟ اور نہیں ہم تو چاہتے بڑی اچھی بچوں کی پرورش ہو. یہ آسکر ایوارڈ کا نام سنا آپ نے؟ اور آپ نے نوبل پرائز کا بھی سنا ہوگا. دنیا کی لسٹ آپ نکالی, نوبل پرائز ونرز جو تھے وہ اپنے ماں باپ کے پہلے دوسرے بچے تھے, یا پانچویں چھٹے بچے بھی تھے. سمجھ آئی بات؟ جی ناظر کرام, یہ بعض اوقات ورلڈ وائڈ جتنے لوگوں نے نوبل پرائز جیتا ہے, آسکر ایوارڈس وغیرہ کو لیا ہے, ذرا چیک کیجئے گا کیا وہ سارے اپنے ماں باپ کے پہلے دوسرے بچے ہیں, یا وہ پانچویں چھٹے بچوں میں سے پانچویں چھٹے نمبر کے بچے تھے اپنے ماں باپ کے, اور انہوں نے دنیا کے بڑے بڑے ایوارڈس کو ون کیا ہے. یہ بے وقوفی کی بات ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ رازق کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. جی بیٹا سلمان, آپ کا سوال. ابھی آپ نے تقوی کا ذکر کیا, تو میرا سوال یہ ہے کہ تقوی اور ڈر سے کیا مراد ہے, کہ اس کے ڈفرینس کر دے گا؟ ڈفرینس کر دیجیے گا تقوی اور ڈر. ایک تو بڑا آسان سا جواب ہے, ڈر اردو کا لفظ ہے اور تقوی عربی کا لفظ ہے, کیونکہ ڈر ڈال ہے اور عربی میں ڈال نہیں ہے. ایک جواب تو یہ ہو گیا. لیکن جواب یہ بیٹا, تقوی کا ترجمہ بھی ہم کرتے ہیں خوف. کس بات کا خوف؟ اس بات کا خوف کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں. اور تقوی کا مطلب بچنا بھی ہے. کس سے؟ اللہ کی نافرمانی سے بچنا, ہے نا. اور ان دونوں باتوں میں کیا ربط ہے؟ اللہ کب ناراض ہوتے ہیں؟ جب اللہ کی نافرمانی کی جائے. تو تقوی کا مطلب خوف یا ڈر بھی ٹھیک ہے, اور تقوی کا مطلب بچنا بھی ٹھیک ہے. بچنا اللہ کی نافرمانی سے, کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں. تو اللہ کا خوف کیسا خوف ہے؟ اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں, وہ میرے خالق, میرے رازق, میرے محافظ ہیں, اور کروڑ ہا کروڑ ماؤں سے بڑھ کر محبت کرنے والے, وہ اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں, اس بات کا ڈر, یہ تقوی ہے. ٹھیک ہے بیٹا. جی ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے. آئیے اسکرین پر ملاحظہ کرتے ہیں. لکھا ہے سورۃ الاخلاص کو ایک تہائی قرآن کہا گیا ہے, یہ حدیث میں ذکر آتا ہے. اچھا اس کا یہ مطلب نہیں کہ بس ہم سورۃ الاخلاص ہی پڑھ لیں اور باقی قرآن نہ پڑھیں, یہ غلط بات ہے. اس کا مطلب یہ کہ قرآن حکیم کی اس سورت کی فضیلت اتنی زیادہ کہ کوئی تین مرتبہ تلاوت کر لے تو گویا اس نے قرآن حکیم کی تلاوت کی. لیکن اس کا بھی یہ مطلب نہیں کہ قرآن کی تلاوت نہ کی جائے. اور ایک اور مطلب یہ کہ قرآن حکیم میں تین بنیادی موضوعات ہیں, توحید, آخرت اور رسالت. تو ایک تہائی موضوع قرآن کا وہ توحید پر مبنی, اور توحید کا بڑا ہی ایک جامع بیان ہے جو سورہ اخلاص میں ہمارے سامنے آتا ہے. یہ ایک تہائی قرآن کے برابر ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی حدیث کے مطابق. جی ناظرین کرام, اس کے بعد حاصل مطالعہ کی طرف چلتے ہیں. وہ باتیں تفصیل سے ہمارے سامنے تشریح میں آ چکی, آخر میں ان کا ایک جائزہ پیش کرتے ہیں. ایک ریکیپ کے طور پر تین باتیں حاصل مطالعہ میں. پہلی بات, تنگی اور خوشحالی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. دوسری بات, مفلسی کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنا بہت ہی بڑا گناہ ہے. اور تیسری اور آخری بات حاصل مطالعہ میں, زنا کھلی بے حیائی اور بہت ہی برا راستہ ہے. اللہ ہم سب کی برائی سے, اس برائی سے اور ہر برائی سے حفاظت فرمائے. ناظرین کرام, اس کے بعد جائزے کی طرف چلتے ہیں. تین سوالات آج بھی ہیں. پہلا سوال اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے کا, لکھا ہے کیا ہم اللہ تعالیٰ ہی کو رازق سمجھتے تو پھر اولاد کو قتل تو نہیں کریں گے, اور ایبارشن تو نہیں کرائیں گے اس کا, اسقاط حمل جسے کہتے ہیں. رازق اللہ ہے نا, تو پھر ہم ٹینشن کیوں لیتے ہیں؟ اگلا سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم اولاد کو بوجھ تو نہیں سمجھتے؟ خاص طور پر بیٹیوں کو بوجھ سمجھا جاتا ہے نا, کیوں؟ ان کو تو دینا ہی دینا ہے, لینا تو کچھ ہے نہیں ان سے. استغفر اللہ. اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیٹیوں کی پرورش پر جنت کی بشارت دی ہے. سورۃ النحل میں آیت نمبر 58-59 میں تفصیل آ چکی ہے. آخری سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم زنا تک لے جانے والے راستوں سے بچتے ہیں؟ یہ فلمیں, یہ ڈرامے, یہ شو بز, یہ ناچ گانے, یہ عورتوں کو
نیم برہنہ کر کے پیش کرنا، یہ سارے دھندے زنا کی طرف دعوت دینے والے کام ہیں۔ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں، کروا رہے ہیں، ان کو بھی سوچنا چاہیے۔ ہماری اس قوم کی وہ بہنیں اور بیٹیاں جو اس طرح کے کام دھندے کر رہی ہیں، سوچئے وہ کس کی روحانی بیٹیاں ہیں، وہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی روحانی بیٹیاں ہیں۔ اور وہ لوگ جو چند ٹکوں کے خاطر اس طرح کی گندگی کو معاشرے میں دکھا رہے ہیں، چاہے میڈیا کے ذریعے ادروائز، سوچئے وہ کل اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے، کیا جواب دیں گے۔ کیا ہم زنا تک لے جانے والے راستوں سے بچتے ہیں؟ اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد آخری دو باتیں، گزشتہ سوال کا جواب آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اسکرین میں ملاحظہ فرمائیے گا۔ پچھلا سوال ہم نے رکھا تھا، کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ ہی نے کان، آنکھ اور دل عطا کیے؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ ہی نے کان، آنکھ اور دل عطا کیے؟ تین آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ الدہر یا سورۃ المدثر یا سورۃ الملک۔ درست جواب ہے سورۃ الملک، آیت نمبر 23، هو الذی واللہ سبحانہ وتعالی انشاء لکم السمع والابصار والافئدہ، اس نے تمہیں کان بھی دیے، آنکھ بھی دی، اور دل بھی تمہیں عطا فرمائے۔ یہ نعمتیں کس نے دی؟ اللہ تعالی۔ ساری دنیا مل کر بھی ایک دل بنا نہیں سکتی، اللہ کی کس قدر نعمت ہے۔ درست جواب سورۃ الملک، آیت نمبر 23۔ آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال ہے، کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، پس اسی کو کارساز بناؤ؟ تین آپشن سے، بلکہ سوال میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، پس اسی کو کارساز بناؤ؟ تین آپشنز آج بھی ہیں، سورۃ القلم یا سورۃ المزمل یا سورۃ الدہر۔ سورۃ القلم یا سورۃ المزمل یا سورۃ الدہر، درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے اور اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو، ہمارے قاضی صاحب کو، تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں زنا اور زنا تک لے جانے والے تمام راستوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بنتا ہوں میرے مولا، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔